अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। मुझे कामरान यूसुफ़ कहते हैं। इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद की तरफ रवां दवां है, आज तीसरा रोज़ है। लेकिन ये हमें मालूम नहीं है कि इमरान खान साहब का जो लॉन्ग मार्च है, वो इस्लामाबाद कब पहुँचेगा? क्योंकि इससे पहले जो तहरीक-ए-इंसाफ़ का कहना था कि मंगल के रोज़ वो इस्लामाबाद के बाहर रवात का जो इलाका है, वहाँ पे इकट्ठे होंगे और फिर बुध के रोज़ वो पहुंचेंगे इस्लामाबाद या इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे। लेकिन आज एक बयान देखा मैंने फवाद चौधरी साहब का, और उनका ये कहना था कि जुमे के रोज़ अब तमाम लोग इकट्ठे होंगे और फिर इस्लामाबाद की तरफ जाएंगे। अब इसमें जो इतना एक डिले आ रहा है, और यूजली अब जो पैटर्न हमें नज़र आया है कि इमरान खान साहब दिन के कुछ घंटे अ, वो करते हैं लॉन्ग मार्च, और रात को फिर घर वापस चले जाते हैं और दोबारा से फिर सुबह आगाज़ करते हैं। ये बिल्कुल उसके बरक्स है जो 2014 में इमरान खान साहब ने लॉन्ग मार्च किया था। लाहौर से इस्लामाबाद आए थे, वो 14 अगस्त को चले थे और गालिबन 14 अगस्त की रात ही वो इस्लामाबाद में पहुंच गए थे। अब इसकी क्या वजह है? ज़ाहिर है इसकी एक वजह जो मैं पहले भी मैं आई एम कन्विंस्ड कि जो इतना ज़्यादा वो टाइम ले रहे हैं, इमरान खान साहब भी जानते हैं कि कहीं ना कहीं अगर उनका ये लॉन्ग मार्च का प्लान नाकाम हो गया तो फिर ये जो मौजूदा हुकूमत है मज़ीद मजबूत हो जाएगी और उनके पास कोई ऑप्शन नहीं रहेगा इस हुकूमत को हटाने के लिए। तो ये जो किस्तों में एक लॉन्ग मार्च कर रहे हैं, उसकी एक बहुत बड़ी वजह ये है कि इन द मीनवाइल वो चाहते हैं कि कोई गिव एंड टेक हो जाए, कोई डील हो जाए एस्टेब्लिशमेंट के साथ बात करके इस गवर्नमेंट के साथ, और एक फेस सेविंग उन्हें मिल जाए, और इस वजह से वो इतना टाइम ले रहे हैं। जो दो खबरें आपके साथ शेयर करनी है आज एक्सक्लूसिवली, एक खबर उसका ताल्लुक है कि इमरान खान साहब ने आज जो लॉन्ग मार्च से खिताब किया, कल के मुकाबले में जो आज उनकी टोन थी, खास करके एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से, वो बड़ी बदली हुई नजर आई। लेकिन कल अगर वो आप कह सकते हैं कि एक फ्रंट ऑन अटैक कर रहे थे, उन्होंने बाकायदा तौर पर DGISI को ललकारा, उनको कहा इवन कि जो आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उससे शेख रशीद से इवन ज्यादा सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, और उन पर काफी उन्होंने डायरेक्ट अटैक्स किए। लेकिन आज जो उन्होंने खिताब किया लॉन्ग मार्च से, वो उसके बिल्कुल बरक्स था, और उसमें उन्होंने इस यहाँ तक कहा कि ये मेरी फौज है, और मजबूत जो फौज है वो पाकिस्तान के लिए नहायत ज़रूरी है। और भारत के मीडिया का भी हवाला दिया कि कैसे भारत का मीडिया ये तासुर देने की कोशिश कर रहा है कि इमरान खान और फौज के दरमियान कोई लड़ाई हो रही है। उन्होंने कहा कि ऐसी हरगिज बात नहीं है। तो ये इमरान खान साहब सडनली जो कल तक एक बहुत आप कह सकते हैं कि इनकलाबी लीडर बन रहे थे और टारगेट कर रहे थे एस्टेब्लिशमेंट को, आज सडनली एक दफ़ा फिर अगर इन माइल्ड वर्ड्स मैं कहूँ कि दोबारा से उन्होंने बूट पॉलिश करना शुरू कर दिए हैं, तो उसकी क्या वजह है? जी, वजह मैं आपको बताता हूँ। उसकी वजह ये है कि कल भी जब उन्होंने ये अटैक किया एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर, खास करके DGISI का नाम लिया, और जो दो सीनियर अफसरान हैं ISI के, उनका तस्करा किया, तो उसके बाद सबसे पहले तो जो उनकी पार्टी में लेफ्ट राइट लोग हैं, उनके अंदर खलबली मच गई, क्योंकि वो इमरान खान साहब के इतने एग्रेसिव जो अप्रोच है उसको पसंद नहीं करते। और इसी वजह से जब इमरान खान साहब कल का लॉन्ग मार्च खत्म करके गए तो एक मशावरत भी हुई, और जो इमरान खान साहब के जो करीबी साथी हैं, उन्होंने यही मशवरा दिया कि ये मौका नहीं है कि डेफिनेटली एस्टेब्लिशमेंट को टारगेट करें, लेकिन इतना डायरेक्ट अटैक ना करें कि हमारे जो दरवाजे हैं वो हमेशा के लिए बंद हो जाएं। क्योंकि जो कल इमरान खान साहब ने अटैक किया, DGISI को निशाना बनाया, DGISPR को निशाना बनाया, फौज को निशाना बनाया, उसका जो इमरान खान के करीबी साथी हैं, सारा फायदा जो है वो इस वक्त जो हुकूमत में बैठी जमातें हैं उनको हो रहा है, क्योंकि उनको मौका मिल रहा है कि देखें किस तरीके से इमरान खान जो पाकिस्तान के दुश्मन है उनका प्रोपेगेंडा आगे लेके चल रहे हैं। और जितना वो एस्टेब्लिशमेंट को टारगेट करेंगे, उतना जो एस्टेब्लिशमेंट है वो हुकूमत के क्लोज होती जाएगी। तो इस तनाजुर में एक तो इमरान खान साहब से ये कहा गया कि ये अप्रोच जो है वो ठीक नहीं है, इसका हमें बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। दूसरा, इमरान खान साहब को जो सपोर्ट बेस है, बहुत से जो रिटायर्ड जर्नैल हैं, रिटायर्ड जो फौजी अफसरान हैं, वो भी इमरान खान साहब की हिमायत करते हैं, और ये इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है। तो कुछ जो रिटायर्ड अफसरान हैं, उन्होंने भी इमरान खान साहब को ये पैगामात भिजवाए कि आपका जो भी कंसर्न है, जो भी आपका गिला है एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से, वो बेशक ठीक हो, लेकिन अगर आप इस तरीके से डायरेक्ट टारगेट करेंगे DGISI को और आर्मी चीफ को, तो आपके लिए मुश्किलात जो हैं वो बढ़ेंगी। जो सपोर्ट बेस आपको विद इन द आर्मी है वो भी कम हो जाएगी। तो बेहतर ये है
کہ آپ جو اپنا یہ اتنی ایگریسو اپروچ ہے اس کو مت اپنائیں، بلکہ اگر آپ جو گورنمنٹ ہے اسی کو ٹارگٹ کریں تو یہی مناسب رہے گا۔ اور یہی وہ بنیادی وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے عمران خان نے ایک یو ٹرن لیا آج، اور جو افواج پاکستان ہے، جو اسٹیبلشمنٹ ہے، ان کی تعریفوں کے پل انہوں نے باندھنا شروع کر دیا اور کہا کہ وہ پاکستانی فوج کو ایک مضبوط فوج دیکھنا چاہتے ہیں۔ اور بیسیکلی یہ کوشش تھی کہ جو کل ان کے بیانات کی وجہ سے جو ڈیمیج ہوا، اس ڈیمیج کو کسی طریقے سے کنٹرول کیا جائے۔ اب جو دوسرا جو آپ کو ایکسکلوسیو خبر شیئر کرنی ہے، کل ہی شہباز شریف صاحب نے یہ دعویٰ کیا یا انکشاف کیا کہ عمران خان صاحب نے انہیں ایک تھرڈ پرسن کے ذریعے ایک تجویز بھجوائی جو آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے۔ انہوں نے ان کو یہ آفر کی کہ جو نیا آرمی چیف ہے وہ اتفاق رائے سے لگاتے ہیں، 3 نام آپ دیں، 3 نام میں دیتا ہوں، اور اس پر کسی ایک نام پر اتفاق رائے کر لیتے ہیں۔ لیکن شہباز شریف نے کہا کہ وہ جو تجویز ہے عمران خان کی وہ انہوں نے رد کر دی۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ تجویز کس نے عمران خان کی جو تجویز ہے وہ شہباز شریف تک پہنچائی؟ آج عمران خان صاحب نے لانگ مارچ سے خطاب کرتے ہوئے یہ کہا کہ بلکہ ان رپورٹ کی تردید کی کہ وہ شہباز شریف کو تو کچھ سمجھتے نہیں ہیں، ان سے کیوں بات کریں گے، بلکہ وہ تو ان سے بات کریں گے جو شہباز شریف کو چلاتے ہیں۔ مطلب ان کا اشارہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف تھا۔ تو خبر جو میں آپ کو دے رہا ہوں کہ یہ جو ڈسکشن ہوئی کہ اتفاق رائے سے اگلا آرمی چیف تعینات کیا جائے، یہ عمران خان صاحب کی جو حال ہی میں ایوان صدر میں جو عسکری قیادت کے ساتھ کچھ خفیہ ملاقاتیں ہوئیں جو اب خفیہ نہیں رہیں، ڈی جی آئی ایس آئی نے بھی اس کی تصدیق کی اور عمران خان صاحب نے بھی اس کی تصدیق کی۔ اس میں جو ایک ایشو زیر بحث آیا وہ نئے آرمی چیف کی تعیناتی تھا، کیونکہ عمران خان صاحب نے اس میٹنگ میں یہ کہا کہ کیونکہ یہ گورنمنٹ جو ہے وہ لیجٹمیٹ نہیں ہے، ان کے خیال میں یہ ایک امپورٹڈ گورنمنٹ ہے اور آرمی چیف کی جو تعیناتی ہے ایک اہم اپوائنٹمنٹ ہے، تو اس لیے ان کو جو آرمی چیف کی تعیناتی ہے وہ کرنے کے مجاز نہیں ہے۔ لیکن اگر یہ آرمی چیف کی تعیناتی کرنا بھی چاہتے ہیں تو پھر ان کے نزدیک وہ ایک پرپوزل دینا چاہتے ہیں کہ جس کے تحت اتفاق رائے سے کسی ایک نام پر غور کیا جا سکتا ہے۔ تو اس میٹنگ میں یا جو ملاقاتیں ہوئیں ایوان صدر میں، اس میں یہ پرپوزل عمران خان صاحب نے دیا کہ اس کا وے آؤٹ یہ ہو سکتا ہے کہ 3 نام میں دیتا ہوں، 3 نام حکومت کی طرف سے آ جائیں اور کسی ایک نام پر اتفاق رائے کر سکتے ہیں۔ جو میری اطلاع ہے عمران خان صاحب کو یہ بتایا گیا کہ فوج جو ہے اس میں کوئی کردار اپنا ادا نہیں کر سکتی، کیونکہ نئے آرمی چیف کی جو تقرری ہے یا تعینات کرنا اس میں آئین میں اور جو پاکستان کا آرمی ایکٹ ہے اس میں بڑا واضح ہے اور یہ وزیر اعظم کا اختیار ہے۔ لیکن نیوردلیس انہوں نے یہ کہا کہ یہ پھر وزیر اعظم کا اختیار ہے، اگر آپ سے وہ انفارمل کوئی کنسلٹیشن کرنا چاہتے ہیں تو اٹ از اپ ٹو ہم۔ تو پھر ان کی جو تجویز ہے عمران خان صاحب کی وہ شہباز شریف تک پہنچائی گئی، لیکن شہباز شریف نے اس کو ماننے سے انکار کر دیا۔ اور دوسری جو تجویز ایز یوزول وہ تو بڑا کامن ہے کہ عمران خان صاحب کیونکہ فوج اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے کہ یہ جو پولیٹیکل معاملات ہیں یہ دونوں جو فریقین ہیں بیٹھ کے اس کو حل کر لیں، لیکن عمران خان صاحب کی یہ شرط ہے کہ جب تک جو حکومت ہے وہ اگلے انتخابات کی تاریخ کا اعلان نہیں کر دیتی ان سے مذاکرات نہیں ہوں گے۔ تو یہ جو تجویز اگین عمران خان صاحب نے دوبارہ ایک آفر کی تھرو اسٹیبلشمنٹ شہباز شریف کو کہ اگر آپ الیکشن کی تاریخ کا اعلان کر دیں تو آپ سے مذاکرات ہو سکتے ہیں، وہ تجویز بھی شہباز شریف صاحب نے مسترد کر دی۔ تو یہ وہ بنیادی اس کا بیک گراؤنڈ تھا جو عمران خان صاحب نے تجویز جو آئیڈیا فلوٹ کیا کہ ایک کنسنسس کے ساتھ اگلا آرمی چیف تعینات کرتے ہیں۔ اور جو فوج ہے یا جو فوج کی جو موجودہ قیادت ہے جنرل باجوہ، وہ اس لحاظ سے چاہتے ضرور ہیں کہ جو اگلے آرمی چیف کا تقرر ہے وہ متنازع نہ ہو، اور ایک یہ بھی وجہ تھی کہ وہ عمران خان صاحب سے یا جو ان کے قریبی ساتھ ہیں ان سے رابطوں میں تھے کچھ عرصہ پہلے تک، کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ سیاست آپ ضرور کریں، لانگ مارچ آپ نے کرنا ہے وہ ضرور کریں، لیکن جو آرمی چیف کی تعیناتی ہے اس کو متنازع نہ بنائیں۔ اور اس سلسلے میں انہوں نے کوشش کی کہ ایک پولیٹیکل وے آؤٹ نکل آئے، لیکن وہ کوششیں جو ہیں وہ ناکام ہوئی، جس کی بنیاد پر عمران خان جو ہے وہ لانگ مارچ اب کر رہے ہیں۔ لیکن جو لانگ مارچ ہے کافی سست روی کا شکار ہے، اور میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ٹھیک ہے ان کے ساتھ ایک سائزبل کراؤڈ ضرور ہے، لیکن تحریک انصاف کے جو سپورٹرز ہیں ان کو اچھا تو نہیں لگے گا، لیکن یہ اس طرح کا لانگ مارچ نہیں ہے کہ ڈو اور ڈائی ہے جس سے کوئی پاکستان میں انقلاب آ جائے گا۔ یقیناً ایک سائزبل کراؤڈ ہے، بٹ کوئی آپ سپونٹینیس آؤٹ پورنگ نہیں ہے لوگوں کی کہ جوک در جوک لوگ ایسے آ رہے ہیں کہ جیسے پتہ نہیں پاکستان میں کیا ہونے والا ہے۔
اس طرح کی صورتحال ابھی کم از کم نہیں لگتی، اور یہ یاد رکھنی چاہیے بات کہ اس وقت پنجاب میں حکومت ہے تحریک انصاف کی، اور جو سرکاری مشینری ہے ان کی فل سپورٹ بھی ان کو حاصل ہے، اور اس کے باوجود اگر کوئی بہت بڑا ابھی تک انہوں نے امپیکٹ نہیں ڈالا سوائے اس کے کہ ایک دن وہ ایک تقریر کرتے ہیں، دوسرے دن ان کا موقف الگ ہوتا ہے، نیوز میں وہ ضرور رہ رہے ہیں، لیکن یہ اس طرح کا لانگ مارچ نہیں ہے کہ جس سے آپ یہ کہیں کہ وہ اگر اسلام آباد میں آئیں گے تو سب کچھ بہا کے لے جائیں گے۔ آج کے وی لاگ سے اتنا ہی، مجھے اب اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔